میں شام شرما ہے دہلی سے، اور ابھی پرزینٹلی میں انٹرنیشنل ایئرپورٹ اندرا گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر سیکورٹی ویجیلنس آفیسر کے طور پر کام کر رہا ہوں۔ کافی ٹائم سے مجھے فیل ہو رہا تھا کہ میری لائف میں اسٹریس بہت آ گیا ہے، تو اچانک سے مجھے پتہ لگا کہ یہاں پہ میرے فادر نے بتایا کہ یہاں پہ ایک کیمپ ہے تو اس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے۔ تو پہلے تو میں اتنا اتساہت نہیں تھا، لیکن اس کے بعد میرا بہت من ہوا جانے کا، اور پھر میں نے اتنا من بنا لیا کہ میں آؤں گا اور امپروو کروں گا۔ جو بھی اسٹریس ہے میرے اندر، جو بھی ٹینشن ہے، جو بھی نگیٹو فیلنگس ہیں، ان کو میں دور کروں گا۔ تو یہاں کے مجھے کافی اچھا لگا اور کافی میں نے امپروومنٹ ہوا فیل کیا ہے۔ میں نے ابھی 4.5 kilo ویٹ لوز کیا ہے اور کافی میرے میں امپروومنٹ فیل ہو رہا ہے، جیسے میرا سیلف کانفیڈینس، میری نگیٹیوٹی، میرا اسٹریس لیول بہت کم ہو گیا ہے۔ جو باقی میرے ٹیسٹ ہوئے ہیں لاسٹ میں، اس میں ایک سارے میں نارمل آئے ہیں، کافی امپروومنٹ ہے۔ تو اوور آل میں اس ایکسپیرئنس سے بہت خوش ہوں کہ نیکسٹ ایگزام میں آ کے میں نے اچھا ڈیسیزن لیا، اور میں آگے بھی یہاں پہ آنا چاہوں گا۔ تھینکس ٹو مسٹر کیسی جین، تھینکس ٹو آل مائی ٹیچرس اوور ہیئر، جتنے بھی یہاں پہ گرو جن ہیں، جتنے بھی میرے آپ ماتا پتا بھائی ہیں، میرے جو سکھا دوست، اور آپ سب بزرگ، آپ سب کو دھنیواد دینا چاہوں گا کہ یہاں پہ آپ سے بہت اچھا ٹائم ملا میرا۔ اور یہاں کے ٹیچرس کے بارے میں کچھ کہنا چاہوں گا کہ یہاں کے جتنے بھی گرو جن ہیں، ادھیاپک ہیں، دے آر ریئلی ویری ویل ایجوکیٹیڈ، وہ اپنے پروفیشن میں ماسٹر ہیں، اور ان سے بہت اچھی نالج گین ہوئی۔ تو آگے بھی میں آنا چاہوں گا، اور اپنے جو ورک فیلڈ ہے، پرسنل لیول، پرسنل ٹاپ فیلڈ ہے میرا، اور باقی سب جو بھی میرا لائف ہے، اس میں اور امپروومنٹ چاہوں گا۔ دھنیہ واد۔